ไว้สำหรับการเงินอุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรจีบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنةأصحاب الجنة هم الفائزون صدق الله العظيم سمجھنے رابط کے لئے میں نماز کرتا ہوں اصل آتا پھر روائیں اطراب میں شکریہ میں سوری نات کے لئے ہے اس قدر خوفِ خدا ہو کہ
چچا زاد بھائیوں کے بیٹے ہیں تو ظاہر ہے وہ چچا زاد ہیں.
اور جو مول مومنین ام حبیبہ رملہ ہیں بنت ابی سفیان، ان کی والدہ صفیہ بنت ابی العاص، وہ عثمان غنی کی سگی پھوپھی ہیں، اور جو آگے بات آئے گی کہ وہ دور داماد رسول ہیں۔ مشہور روایت کے مطابق عثمان غنی مکہ میں پیدا ہوئے، لیکن بہت سے محققین کے نزدیک ان کی جائے ولادت طائف ہے۔ بہرحال دونوں روایتیں موجود ہیں، زیادہ رجحان اس طرف ہے کہ وہ طائف میں پیدا ہوئے، لیکن بہرحال ان کی جو پرورش ہے وہ مکہ مکرمہ میں ہوئی، اور ایک امیر خاندان سے تعلق رکھتے تھے، نجابت شرافت اور جتنی بھی خوبیاں قریش کے خاندانوں کی تھی وہ ان میں موجود تھی۔ انہوں نے جتنا بھی جاہلی زمانے میں بھی دور گزارا اسلام سے پہلے، پیدا ہوئے عام الفیل کے چھٹے سال، مشہور روایت کے مطابق طائف میں یا مکہ میں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 6 سال چھوٹے ہیں، کیونکہ نبی علیہ السلام عام الفیل میں پیدا ہوئے، اور بچپن میں زیادہ تر مکہ میں گزرا اور وہیں جوان ہوئے، قد درمیانے سے قدرے زیادہ نکلتا ہوا، لمبا قد یعنی درمیانے قد سے ذرا زیادہ، حسین و جمیل شخصیت، سرخ و سفید رنگ، اگرچہ بعض روایات میں کہ چہرے پہ ایسے ہلکے ہلکے داغ تھے جو کہ نمایاں نہیں تھے، لیکن دیگر روایات میں کہ ایسا نہیں تھا، بار ہر دو صورت میں آپ کا چہرہ حسین و جمیل تھا اور شخصیت بہت خوبصورت تھی، حلم، حیا، سخاوت، نجابت، شرافت، جتنی بھی خوبیاں ایک اس دور میں یا کسی بھی دور میں ایک عظیم المرتبہ شخصیت کی ہیں وہ میں موجود تھی، اور جاہلیت ہی میں لکھنا پڑھنا بھی جانتے تھے، قراءت و کتابت سیکھی۔ اس کے علاوہ آپ نے جاہلیت میں بھی ابو بکر صدیق کی طرح نہ تو کبھی شراب پی اور نہ ہی کبھی کوئی جو اس زمانے کے معروف یہ بدکاری کے کام تھے تو ان میں سے بھی کوئی کام، یعنی وہ جاہلیت میں بھی ان تمام رضائل اخلاق سے پاکیزہ اور پاک تھے۔ چنانچہ مکہ میں انہوں نے پیشہ تجارت اپنایا جیسا کہ قریش کے اکثر لوگوں کا پیشہ تھا، اور قافلے لے کر شام جایا کرتے تھے، یمن جاتے تھے مختلف قریش، تو آپ بھی تاجر پیشہ تھے، اور آپ کو اللہ نے تجارت میں بے شمار نفع اور ہزاروں دینار اور درہم، یعنی ان کے تجارت میں بہت زیادہ برکت تھی اور امیر و کبیر آدمی تھے۔ جوان ہونے پر تجارت پیشہ جب اختیار کیا تو مشہور واقعہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے جب 40 سال کی عمر میں اعلان نبوت فرمایا اور لوگوں کو دعوت دی تو اس وقت عثمان غنی کی عمر تقریباً 34 سال تھی، اور وہ اپنی ابو بکر صدیق کی دعوت پر مسلمان ہوئے۔ اگرچہ ایک لمبا واقعہ تو ہے کہ ان کی خالہ تھی سودا، ان کا نام تھا، عربہ کی بہن، انہوں نے اپنا حساب کتاب لگایا تھا کہ ہر دور میں حساب کتاب بھی چلتا ہے، تو جاہلیت میں یہ حساب کتاب چلتا تھا، اور انہوں نے کہا کہ تمہاری شادی رقیہ بنت محمد سے ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے کہا ان کے تو وہ نکاح ہو گئے اتباع القیدہ سے رقیہ اور کلثوم کے، اور دل میں ان کی خواہش بڑی تھی کہ میری شادی جو ہے وہ رقیہ سے ہو، تو انہوں نے کہا کہ خالہ کیا بات کرتی ہے، اب تو ہو گیا سارا کچھ، رخصتی باقی ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میرا حساب یہ کہتا ہے کہ تمہاری شادی رقیہ سے ہوگی اور وہ کنواری ہوں گی۔ چنانچہ وقت گزر گیا، کچھ عرصہ گزرا کہ اسلام آنے کے بعد جب ابو لہب نے کوہ صفا پہ جب نبی علیہ السلام نے سب کو اکٹھا کیا دعوت دی تو ابو لہب نے کہا تب بن لگا الحاظ جمع کرنا تیرے لیے تباہی ہو، کیا اس لیے تم نے ہمیں جمع کیا تھا کوہ صفا کے ساتھ، وہ جو واقعہ دعوت دی، تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے سورہ لہب نازل کی، تب بت یدا ابھی لہا بھی ابو لہب کے دونوں ہاتھ ان کے وطب، اور وہ برباد ہو گیا پوری سورہ۔ تو اس سورت کے نزول کے بعد اس نے اپنے دونوں بیٹوں عتبہ اور عتیبہ سے کہا، اور یہ بھی ہے کہ ابو لہب جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے، ابو لہب جو ہے چھولہ مارتا ہوا چہرہ حسین و جمیل تھا، تو جب یہ سورہ نازل ہوئی تو اس نے اپنے دونوں بیٹوں عتبہ اور عتیبہ سے کہا کہ محمد کی بیٹیوں کو طلاق دے دو تاکہ اس کو بدلہ بھی مل جائے، اور یہ کہ ہم اس اذیت میں بھی مبتلا کر دیں۔ تو دونوں نے بلا رخصتی طلاق دے دی، عتبہ اور عتیبہ نے۔ عتیبہ کے بارے میں یہ ہے
کہ کوئی گستاخانہ کلمات بھی کرے اس موقع پر نبی علیہ السلام کے بارے میں, تو نبی علیہ السلام نے اس وقت کہا اللہم صلی علیہ کلبا من کلابہ, یا اللہ اس پر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دے. نبی علیہ السلام اپنے لیے بدعا نہیں دیتے تھے, لیکن مقام نبوت کو جب کوئی گستاخی کرتا ہے تو وہ فرد کا مسئلہ نہیں ہوتا, وہ پوری ایک کائنات کا مسئلہ ہوتا ہے. اور گستاخی رسول کی جو بھی سزائیں وہ فرد کا بھی مسئلہ نہیں ہے, اس سے رحمت للعالمین اللہ کے بعد سب سے جس کا مقام بلند ہے اس میں بہت سارے فقہی اور شرعی مسائل آتے ہیں. تو وہ اپنے والد کے ساتھ شام میں ایک جگہ گیا اور ابو لہب نے بڑی حفاظت کی, اسے یاد تھا کہ نبی علیہ السلام نے بدعا دی ہوئی ہے. تو بڑی تبدیلی کی لگے کی رات کو ایک شیر آیا اور اس کو اٹھا کر لے گیا اور کھا گیا. تو عتبہ اور عتیبہ نے رقیہ اور ام کلثوم کو بلا رخصتی طلاق دے دی. تو عثمان غنی سے سیدہ رقیہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی, اور یہ جوڑا اتنا حسین و جلیل تھا سیدہ رقیہ بھی اور سیدنا عثمان بھی کہ بعض عورتوں میں زرخانی کی روایت اور باقی کہ جو قصیدہ کہا بعض عورتوں نے یا مکے کے لوگوں نے تو اس میں یہ تھا واسن زوجن راب انسان رقیہ وزوجہ عثمان یا واسن خلقی, حسین ترین جوڑا جو کسی آنکھ نے دیکھا ہے کسی انسان نے دیکھا ہے وہ رقیہ اور ان کے شوہر عثمان کے. تو باقی خود یاد ہے. اب اسلام لانے کے بعد عثمان غنی کو ان کا چچا جو ہے وہ شدید زد و خوب کرتا تھا اور سزا دیتا تھا, حکم بن ابی العاص جو بعد میں خود بھی مسلمان ہو گئے. لیکن جب انہوں نے ان کی استقامت دیکھی تو پھر چھوڑ دیا کہ یہ تو اپنے مذہب کے پٹی ہیں. چنانچہ آپ نے نبی علیہ السلام کے حکم سے پانچ نبوی میں یعنی بعثت کے پانچویں سال سیدہ رقیہ کے ساتھ حبشہ کو ہجرت کی. 11 مرد اور 4 عورتیں اس میں تھے جن میں زوجہ آپ کی ساتھ تھی. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہوا اول من حاضر بآہلہ فاعد لوط, لوط علیہ السلام کے بعد اپنے گھر والوں کے ساتھ ہجرت کرنے والے وہ پہلے شخص ہیں. اور پھر وہ جب حبشہ چلے گئے تو پانچ نبوی میں رمضان میں خبر پھیل گئی کہ نہیں مکے والے جو ہیں وہ مسلمان ہو گئے, تو سب لوگ واپس آ گئے. یہاں کے پتہ چلا کہ صورتحال تو ہوئی ہے. تو پھر دوسری ہجرت ہوئی ہے 83 مرد اور 18 عورتیں 101 لوگ یا کم و بیش ہوئے. تو ظاہر لگتا ہے کہ عثمان غنی جو ہے انہوں نے دو دفعہ ہجرت کی ایک ہی سال میں حبشہ کی طرف. بہرحال اگر ایک بھی مانی جائے تو دوسرے کے بعد میں مدینہ کو ہے, تو اس وقت ہجرت میں باہر آتا ہے. وہیں پر آپ کے ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام عبداللہ رکھا گیا, عبداللہ بن عثمان حبشہ میں. اب اس بارے میں جو راویان ہیں ان کا اختلاف ہے کہ بیٹا ایک پیدا ہوا یا دو پیدا ہوا. طبقات ابن صاد میں ہے کہ ایک بیٹا پیدا ہوا, دوسرا جو ہے وہ ناتمام تھا بچہ جو پیدا ہوا. لیکن طبری 310 میں, تاریخ طبری والا 310 میں فوت ہوا ہے, اور اس کے معاصر رہے مسعودی مروج الذهب. تو مسعودی مروج الذهب والے جو کہ الکامل کی تاریخ 630 ہے ابن الرسیل اور البدایہ و نہایہ ابن کثیر 774 ہے, ان سب سے پہلے ہیں. تو انہوں نے لکھا کہ عثمان غنی کے سیدہ رقیہ سے دو لڑکے پیدا ہوئے, عبداللہ الاکبر و عبداللہ الاصغر, امہما رقیہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور آگے لکھے وکان عبداللہ الاکبر کثیر التزوجی کثیر الطلاق, عبداللہ الاکبر ہیں انہوں نے بہت سی شادیاں کی اور بہت سی طلاق بھی ہوئی. عربوں میں شادی اور طلاق اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جتنا ہمارے دور صدیق میں ہے. اور لکھا ہے کہ واما عبداللہ الاصغر فکان یلقب بالمطرف لجمالہ, جو عبداللہ الاصغر ہیں ان کو ان کے حسن و جمال کی وجہ سے مطرف کہا جاتا تھا. وبلغ من عمره 76 سنة فنقله ضيق في عينه فهرم فمات. تو وہ 76 سال کی ان کی عمر ہوئی اور ان کو ایک مرغ نے چونچ ماری آنکھ میں جس سے ورم ہو گیا اور اسی کے نتیجے میں بالآخر ان کا انتقال ہو گیا. اب جو پرانا مورخ ہے وہ لکھتے ہیں 76 سال کی عمر میں,
और दोनों बेटे जवान हुए, दोनों ने शादियां की, दोनों की आगे नस्ल फैली। लेकिन बाद में जो लिखी गई और बहुत सारे कमी पेशियाँ भी हुई हैं, बहुत सारे तारीख में वो दरदा मौजूद है, तो वो लिखते हैं कि एक ही बच्चा था अब्दुल्ला, और वो 6 साल की उम्र में 4 हिजरी में मदीना में इंतकाल कर गया, वो उन्होंने चौंच पाले। एक और लिख रहे हैं कि 6 जमा 70 76 साल, दूसरा लिख रहे 6 साल, तो 6 और 76 में कुछ तो फर्क है, 70 साल का फर्क है। इससे भी आप अंदाजा लगाएं कि बहुत सारी चीज़ों को बाद जलील कदर हस्तियों के मनाकिब कम करने के लिए, ताकि पता चले कि नहीं इनका तो कोई ऐसा ताल्लुक खास है नहीं, और इनकी औलाद जो है वो दुनिया में जो सैयदा रुकैया की है वो फैली नहीं, तो इस तरह बात सीधे। लेकिन आपको बुरूज जहाब मसूदी के हवाले से, जो कि मुतकद्दमीन में से है, उसने लिखा है दोनों बेटे सैयदा रुकैया से अब्दुल्ला अकबर और अब्दुल्ला असगर दोनों जवान हुए, दोनों की शादियाँ हुई और 76 साल की उम्र में एक बेटे ने वफात की। तो जाहिर है जिसने बहुत सारी शादियाँ की अब्दुल्ला अकबर, उन्होंने भी तो काफ़ी उम्र पाई होगी। तो बहरहाल ये आपके सामने लाना इसलिए जरूरी था कि आमतौर पर समझा जाता है कि सैयदा रुकैया से एक ही बच्चा हुआ और वो 6 साल का मदीने में फौत हो गया। और अगर सारी तहकीकात को जोड़ा जाए तो कम अज़ कम की एक बच्चा तो ऐसा निकलेगा कि जिसकी नस्ल आगे फैली है, तो अब्दुल्ला बिन उस्मान की जो नस्ल है वो वही नवासे रसूल की नस्ल है, ज़्यादातर आले तहकीक के नज़दीक। अब जब मक्के वापस आए तो फिर मदीना को हिजरत की, और मदीना जो है अपनी जोजा के साथ हिजरत की, तो कहते आप हैं जुलुसरतैन हलिफ सीन रहते हैं, ये दो खानदानों वाला बनू भैया और नानी की तरफ से बनू हाशिम। और अब मदीना को हिजरत की तो जुल हिजरतैन दो हिजरतों वाला, अब हफ्सा को एक हिजरत थी या दो थी वो तो एक हिजरत ही शुमार होगी, तो एक वहाँ हफ्सा को और एक मदीना। अब मदीना में आ गए, 2 हिजरी में सैयदा रुकैया शदीद बीमार हो गई और नबी अलैहिस्सलाम ने बदर में जाते हुए उस्मान गनी से कहा कि रुकैया की तीमारदारी करो, तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह वाजिबी कि मैं तो जिहाद में जो है अजर व सवाब उसके लिए जाना चाहता हूँ, तो उन्होंने कहा वाजिब हो, तुझे वही अजर व सवाब मिलेगा जो गज़वे बदर के शुरका को मिलेगा, और वल गनीमत, और गनीमत माने गनीमत में भी तेरा वही हिस्सा होगा जो कि बदर के शुरका का होगा, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम को नजर आ रहा था कि बेटी जो है वो आखिरी दमों पर है। तो उस्मान गनी का ये मुकाम और सैयदा रुकैया का ये मुकाम कि उनकी तीमारदारी को गज़वे बदर में शिरकत के बराबर करार दिया। और जब गज़वे बदर में फतह हुई है और ज़ैद बिन हारिसा मदीना में खुशखबरी लेकर आए, तो ज़ाहिर 17 को ये वाक़या हुआ है, तो 18 को पहुँचे होंगे, तो किताबों में आता है काम युवा रोना है फितरा, तो मदीने वाले सैयदा रुकैया की तदफीन कर रहे थे, उन्हें मट्टी में छुपा रहे थे। तो इस लिहाज से नबी अलैहिस्सलाम जब वापस आए हैं तो कब्रिस्तान पहुँचे और उनकी बेटियाँ भी आ गई सैयदा रुकैया फातिमा, वो रोती जाती थी और आप उनके आंसू पहुँचते जाते थे, तो आपको शदीद सदमा था कि मेरी बेटी का इंतकाल भी हुआ और मेरी घर मौजूदगी में हुआ। उसके बाद फिर हजरत उस्मान बड़े महमूद रहते थे, तो नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम्हें क्या है, माँ अली आरा का महमूमन, क्या बात है मैं तुझे महमूम देखता हूँ, तो आपने फरमाया इनका का सहरी वसा हो, मेरा और आपका जो दामादी का रिश्ता है वो खत्म हो गया, तो आपने उनको कुलसूम से शादी कर दी और 9 हिजरी तक वो आपकी जौजा रही है, फिर इंतकाल हो गया उनका। इस लिहाज से जुल्लुहैन दो नुमों वाला, और महक़्क़ीन का कहना है कि उस्मान गनी के अलावा कोई नहीं है जो कि किसी भी नबी का आदम अलैहिस्सलाम से लेके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक किसी भी नबी का एक शख्स दोहरा दामाद नहीं गुजरा, तो जुल्लुहैन दो नुमों वाला, तो नबी अलैहिस्सलाम के दोहरे दामाद। और फिर मदीना में जब 9 हिजरी में उन्हें मुनसून का इंतकाल हो गया, तो नबी अलैहिस्सलाम से हुए रिवायात है उनमें से एक है, लो अन्ना इंदना सालिसा लो अन्ना इंदना उखरा लज़वजना हबे उस्मान, अगर हमारी कोई तीसरी या बाद में कोई और बेटी होती जिसके भी शादी ना हुई होती तो उसकी शादी भी उस्मान से करते थे। और बाद रिवायत में कि अगर मेरी 100 बेटियाँ होती लो अन्ना इंदना मेरा
تو ایک یکے بعد دوسرے وفات پاتی جاتی لذب و جناح خود نہ بے عثمان، تو ان کو عثمانی غنی سے میں شادی کرتا چلا جاتا۔ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حیثیت داماد وہ نبی علیہ السلام کو کتنے عزیز اور کتنے مقبول اور محبوب تھے۔ عثمانی غنی نے بہت ساری شادیاں کی، ان کی ازواج کی تعداد جو ہے زیادہ سے زیادہ ہے، مختلف اوقات میں نو ہے، جن میں سیدہ رقیہ ان کی وفات کے بعد سیدہ ام کلثوم، اور ان کی وفات کے بعد پھر باقی شادیاں کی ہیں جن میں فاطمہ بنت غضبان ہیں، نائلہ بنت الفرادسہ ہیں، رملہ بنت شیبہ ہیں اور ام البنین ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ہیں، اور جو ان سے اولاد ہوئی وہ عام طور پہ نو بیٹے اور سات بیٹیاں مختلف جو ازواج سے، 16 بچے جو ہیں وہ بتلائے جاتے ہیں، جن میں عبداللہ بن عثمان بھی ہیں، اس کے علاوہ عبان بن عثمان، عمر بن عثمان اور ولید بن عثمان، سعید بن عثمان، بیٹیوں میں عائشہ بنت عثمان، ام سعید، ام البنین، اور 9 لڑکے اور 7 لڑکیاں، 16۔ تو یہ جو روایات ہیں ان میں تھوڑی کمی پیشی کی جاتی ہے، کوئی کہے گا نہیں 16 نہیں ہے 17، کوئی کہے گا 15 ہے۔ تو مختلف روایات کو جب جوڑتے ہیں تو ہم بطور مجموعی جو ہے وہ مورخین بتاتے ہیں، تو مختلف شادیاں جو انہوں نے وہ اپنی نبی علیہ السلام کی بیٹیوں کی شادی سے شادی کے بعد کی۔ اب مدینہ میں جو آپ نے وقت گزارا ہے نبی علیہ السلام کی زندگی میں 10 سال کا 11 ہجری تک، اس میں آپ کی بے شمار خدمات ہیں۔ پہلا مسئلہ تو پانی کا آیا، بیر روما کے علاوہ کوئی میٹھے پانی کا کنواں نہیں تھا، اور وہ ایک یہودی کی ملکیت تھا، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا میں یشکری بیر روما تھا یا جلو دربہ ہو ماں دلائے مسلمین بخیر لہو فی الجنہ بخیر لہو منہ فی الجنہ، کہ کون ہے جو یہ بیر روما خریدے اور مسلمانوں کے لیے وقف کر دیں اور اس کے لیے جنت میں اس سے بہتر ہو۔ تو عثمان غنی نے پہلے آدھا خریدا، پھر یہودی نے دیکھا کہ وہ تو سارے لوگ مسلمانوں کی باری کے دن ہی جو ہے پانی لے جاتے ہیں، میری باری کے دن کوئی خریدتا ہی نہیں ہے اور وہ مفت لے جاتے ہیں، تو پھر اس نے پورا ہی عثمان غنی کے ہاتھ بیچ دیا۔ تو پورے مدینے کو جو پانی کی فراہمی ہے، میٹھے پانی کی، وہ عثمان غنی کا احسان ہے۔ پھر مسجد غنی بنی تو تنگ پڑ رہی تھی، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا میں یشکر بوقا تعالی فلاں فجاجہ تو فلمس فجزید ہوا فلمس، کہ کون ہے جو فلاں کی زمین کا ٹکڑا خرید لے اور اسے مسجد میں ملا دے، بے خیر اللہ ہو فل جنہ، کہ اس کے لیے جنت میں اس سے بہتر ہو۔ تو عثمان غنی نے وہ جو ٹکڑا ہے وہ خرید کر مسجد نبی میں ملایا۔ اور پھر ایک روز نبی علیہ السلام ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنہ سبیر جو ہے مکہ کا پہاڑ اس پہ کھڑے تھے، اور بعض روایتوں میں کہ اوہم پہاڑ تھا، تو پہاڑ لرز میں لگا، نبی کی حیبت نبوت کا روح، تو آپ نے اپنا پاؤں مارا اور کہا اس کل سبیر، اور دوسری روایت میں اس کل یعنی اوہم تھا یا مکے والا سبیر تھا، ساکن ہو جا، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ النَّبِيُّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدَانِ، تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور 2 شہید ہیں، عمر فاروق اور عثمان غنی۔ اس کے علاوہ آپ نے فرمایا لِکُلِّ نَبِيٍّ رَفِيقٌ وَرَفِيقِي یعنی فِي الْجَنَّةِ عثمان، ہر نبی کا ایک خاص رفیق ہوتا ہے، اور جنت میں میرے خاص رفیق جو ہیں وہ عثمان ہوں گے۔ اور جتنی بھی احادیث ہیں، جب بیعت رضوان ہوئی ہے 1400 صحابہ کرام کے ساتھ آپ جو ہے عمرۃ الاداء کرنے کے لیے گئے صلح حدیبیہ کہ سال 6 ہجری میں، تو آپ کو عمرہ نہیں کرنے دیا گیا، تو آپ نے عثمان غنی کو اپنا سفیر بنا کر بھیجا کہ ہم سے عمرہ کرنے آئے ہیں، ہمارا اور کوئی مقصد نہیں ہے تو ہمیں اجازت دو۔ افواہ پھیل گئی کہ عثمان غنی کو مکے والوں نے شہید کر دیا، چنانچہ نبی علیہ السلام نے ببول کے درخت کے نیچے 1400 صحابہ کرام سے بیعت لی کہ اگر عثمان کو شہید کر دیا گیا ہے تو ہم قصاص عثمان لیے بغیر نہیں جائیں گے، تو قصاص عثمان کی یہ اہمیت ہے۔ اور جو روایت ایک صحابی نے کی تو انہوں نے کہا کہ نبی علیہ السلام نے اپنا داہنا ہاتھ عثمان کا ہاتھ قرار دے کر اپنے بائیں ہاتھ پر رکھا اور عثمان غنی کی طرف سے بیعت لی، فکانت یدو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی عثمان خیرا من ایدینا لانفسنا،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دیا تو وہ ہمارے اپنے ہاتھوں سے بیعت کرنے سے وہ ان کا ہاتھ جو ہے وہ برتر اور بہتر تھا. تو عثمان غنی کے لیے شہادت اور گواہی کہ نبی علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دے کر بیعت لی. تو اور بھی بہت ساری حدیثیں ہیں آپ کے فضائل میں اور قرآن کی آیات بھی ہیں. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ, اللہ مومنین سے راضی ہو گیا جب وہ آپ کی درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے. تو آیات میں احادیث میں بہت ساری تفصیلات ہیں, اگر ان سب کو بیان کیا جائے تو وہ یہی ایک موضوع ہو جائے گا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ عثمان غنی کا مقام جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک قرآن میں اور حدیث میں عظیم الشان ہے. اور وہ کل جو حدیث بیان ہوئی تھی ان میں بھی اشرف بشرا والی حدیث عبد الرحمٰن بن عوف سے روایت ہے, ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ و عثمان فی الجنہ. تو دس صحابہ کرام جنہیں جنت کی نام لے کر خصوصی بشارت دی گئی ان میں بھی ابو بکر و عمر کے بعد عثمان غنی کا نام ہے. پھر علی مرتضیٰ بن طلحہ زبیر صاحب سے جب وہ پیدا عبد الرحمٰن, تو اس حدیث میں بھی عثمان غنی کو زندگی ہی میں جنت کی بشارت دی گئی. اور وہ جو حدیث پڑھتے ہیں جو کل بھی بیان ہوئی, ارم امتی بے امتی انس بن مالک سے روایت ہے, ارم امتی بے امتی ابو بکر واشد ہوں کے عبداللہ عمر واسطہ کو حیان عثمان واخرام علی. تو اس میں بھی تیسری بات جو کہی گئی, میری عمر پر سب سے زیادہ باعث رحمت ابو بکر اور اللہ کے معاملے میں سب عمر اور سب سے زیادہ باحیا عثمان. اور غزوہ تبوک کے موقع پر جو کہ 9 ہجری میں ہوا فتح مکہ کے بعد, تو آپ جو ہیں اپنی آستین میں 1000 دینار لے کر آئے اور نبی علیہ السلام کی چھولی میں لا ڈالے. اور نبی علیہ السلام انہیں الٹتے پلٹتے تھے اور فرماتے تھے ماں کر رہا عثمان ماں میرا بات انجاؤ, ماں کر رہا عثمان ماں میرا بات انجاؤ. آج کے بعد عثمان کا کوئی عمل اس کے لیے ذرہ رساں نہیں ہوگا. ظاہر ویسے بھی پاکیزہ تھے لیکن انہوں نے کہا کہ یہ اتنی بڑی خدمت ہے اور 700 اونٹ اور 300 گھوڑے 1000 کے بعد میں زیادہ وہ فراہم کیے. تو قدم قدم پر عثمان غنی نے نبی علیہ السلام کی اور اسلام کی محبت کی. ایک واقعہ جس کا مختصر خلاصہ یہ ہے کہ ایک روز نبی علیہ السلام گھر آئے تو عائشہ صدیقہ نے پوچھا کچھ کھانے کو ہے؟ انہوں نے کہا کچھ نہیں ہے. تو آپ پریشانی میں مسجد چلیں گے اور دو نفر بڑھ کے دعا کرنے لگے. عثمان غنی آئے اور پوچھا گیا نا رسول اللہ کہاں ہے رسول اللہ؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ تو اس پریشانی میں نکل گئے ہیں کیونکہ گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے. تو وہ فوراً گئے اور اونٹ پر غلہ اور کھانے پینے کا سامان اور ایک بکری جو ہے ذبح کرا کے اس کی کھال اتار کے گوشت جو ہے وہ اور 100 دینار یا درہم تھیلی میں ام المومنین کو دیے اور انہیں قسم دی کہ آئندہ اگر ایسی کبھی بھی صورت آئے تو مجھے فوراً خبر کرے. تو ازواج مطہرات کی خبر گیری. اور جب نبی علیہ السلام گھر آئے تو عائشہ سے پوچھا, عائشہ کہیں سے کچھ آیا؟ تو انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی دعا کرے اور مقبول نہ ہو؟ تو عثمان غنی کا واقعہ بتایا تو نبی علیہ السلام نے بہت دعائیں کی. تو بے شمار واقعات ہیں لیکن اب یہ تمام جو ہے نبی علیہ السلام کی زندگی میں انہوں نے اپنا تمام مال جان مال جو بھی ہے وہ اللہ کی راہ میں لگا دیا. اور آگے چلتے چلتے یہ جب نبی علیہ السلام کا انتقال ہوا ہے, اب زیادہ تفصیلات جو ہیں ان کا موقع نہیں ہے, اشارے کافی ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد ابو بکر صدیق کے دور میں عمر فاروق کے دور میں آپ کے ان کے وزیر اور مشیر رہے اور وہ کل بیان ہوا تھا, ابو بکر صدیق نے آخری وقت میں عثمان غنی کو بلایا تاکہ یہ واڑی کی ہے اور کہا کہ وصیت لکھو کہ میں نے تم پر عمر فاروق کو مقرر کیا اور بھی خطا. تو غشی یادگاری ہو گئی تو ابھی نام نہیں لکھوایا تھا تو عثمان غنی سے نے لکھ دیا انہیں کر بدلے جو علیکم عمر ابن الخطاب. تو جب ابو بکر صدیق کو ہوش آیا کہا کہ کیا لکھا؟ تو انہوں نے کہا میں نے لکھ دیا ہے کہ یار میں نے تم پر عمر بن الخطاب کو مقرر کیا. تو بہت خوش ہوئی اور بہت دعائیں گی تو ان کی امانت میں دھیان رکھ. اب عثمان غنی وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ابو بکر و عمر کے دور میں بھی ان کے مقرر رہے اور پھر عمر فاروق کی جب شہادت ہوئی ہے تو شہادت سے پہلے یکم محرم 24 ہجری 26 ذوالحجہ 23 ہجری کو زخمی ہوئے. تو عثمان غنی سمیت
جو اشعر مشرق سے چھ جلیل القدر ہستیاں ہیں، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، سعد بن ابی وقاص، عبد الرحمن بن عوف، ہم وہ وفات پا چکے ہیں. عمر فاروق جو ہے وہ قریب شہادت ہے. ابو عبیدہ ابن الجراح 18 ہجری میں تعاون امواس میں فوت ہو چکے ہیں. اور سعید بن زید جو ہیں وہ چونکہ رشتہ دار ہیں، چچا زاد بھی ہیں، بہنوئی بھی ہیں، تو ان کو ان سے الگ رکھا کہ یہ میرے رشتہ دار ہیں. تو چھ کی جو شورا بنائی اس میں بالآخر اتفاق جو ہے وہ عثمان غنی پر ہوا، اور وہ تیسرے خلیفہ راشد قرار پائے. اور یہ بھی کل بھی بات ہوئی تھی کہ وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت ابو بکر صدیق کی عمر تھی 60 سال، عمر فاروق کی 50 سال، عثمان غنی کی 57 سال، علی مرتضیٰ کی 33 سال. اور اب جب 15 سال اور گزر گئے ہیں تو آپ اس میں دیکھ لیں کہ اب عثمان غنی کی عمر تقریباً 70 سال ہے، اور 70 نہیں تو بعض جگہ ہے کہ 69 ہوگی، بہرحال کم ہوگی. تو غیر علی مرتضیٰ کی عمر اب جو ہے کوئی 45 سال ہے. تو عمر کے لحاظ سے بھی، تجربے کے لحاظ سے بھی بہت حوالوں سے، تو اللہ کے مقدر میں ان کے رکھا ہوا تھا کہ تیسرے خلیفہ وہ بنے، اور چوتھے خلیفہ جو ہے وہ تینوں کی تمام اقدامات کی تائید کرے. تو یہ ترتیب بھی اب عثمان غنی خلیفہ بنے. بعض جگہ لکھا ہے کہ خطابت ان کی بہت بڑے خطیب نہیں تھے، لیکن بہرحال ان کے خطبے موجود ہیں، ان کے شعر موجود ہیں، اور علمی اور ادبی لحاظ سے جو ہر ایک اس زمانے میں شعر و ادب میں دلچسپی رکھتا تھا، اور ان کی بھی بہت سی چیزیں موجود ہیں. خلیفہ بننے کے بعد آپ کے دور میں مسجد نبی کی توسیع، حرم مکی کی توسیع، اور یہ جو جدہ کی بندرگاہ ہے، تو پہلے شعیبہ کی بندرگاہ تھی، وہ مکہ سے دور پڑتی تھی اور حاجیوں کو تکلیف ہوتی تھی. چنانچہ یہ نئے رستے میں جس طرح ہمارے ہم کہتے ہیں کہ اپنی موٹر وے بن گیا، تو آپ نے ایک نئی بندرگاہ جو ہے یہ جو مکہ سے قریب پڑتی تھی اس کا منصوبہ بنایا. اور یہ جدہ جسے اردو میں آپ جدہ کہتے ہیں، جدہ جو ہے یہ اس دور میں شعیبہ کی جگہ نئی بندرگاہ بنائی گئی. اس کے علاوہ بھی رفاہی کاموں میں ان کے بے شمار کام ہیں، فتوحات میں شام کے بہت سارے علاقے، افریقہ کے بہت سارے علاقے، عبداللہ بن ابی سر اور دیگر، اور اس طرح جو ہے وہ خراسان کے علاقے، تو بے شمار فتوحات ہیں. یہاں ابھی عمر فاروق میں چھوڑا تھا اس میں مزید لاکھوں مربع میل کی توسیع ہوئی، اور نظام بھی جہاں عمر فاروق چھوڑ گئے تھے اس کو پوری طرح اسی طرح قائم و دائم رکھا. حالانکہ لوگوں کا خیال تھا کہ عمر فاروق سخت تھے، عثمان غنی نرم ہیں، تو شاید نظام اس طرح قائم نہ رہ سکے، لیکن تاریخ نے بتایا کہ پہلے 8 سال بالکل اسی طرح قائم رہا. البتہ آخری 4 سال میں کچھ جو ہے چند ہزار لوگ انہوں نے فتنہ فساد برپا کرنے کے لیے غلط غلط باتیں کرنا شروع کر دی، جن کی بات آگے آئے گی. لیکن آپ کی خلافت کا جو ایک عظیم شان کارنامہ ہے وہ قرآن مجید کے تلفظ کی توحید. ابو بکر صدیق نے جو قرآن مجید کا نسخہ جمع کیا عمر فاروق کے مشورے سے، زید بن ثابت انصاری سب کے ذریعے، مسلم صدیق کی، اب حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ جو کہ جلیل القدر صحابی ہیں، انہوں نے آ کر کہا عثمان غنی سے، امیر المومنین اس امت کی خبر لیجیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بھی قرآن میں تورات اور انجیل کی طرح اختلاف کرنے لگے. میں نے لوگوں کو قرآن ایسے کرتے سنا ہے کہ دو آپس میں مختلف ہے تو وہ جھگڑتے ہیں کہ میری قرآن صحیح ہے اور دوسرا کہتے ہیں میری قرآن صحیح ہے، تو کہیں یہ اختلاف بڑھنا جائے عجمیوں کے مسلمان ہونے سے. چنانچہ عثمان غنی نے پھر زید بن ثابت انصاری کو بلایا اور کہا کہ تمہارے ساتھ جو ہیں یہ عبداللہ بن زبیر ہیں اور خالد بن سعید بن العاص ہیں، یا شاید سعید بن العاص تھے. تو اسی قرآن کے نسخے کو جو انہوں نے ام المومنین عائشہ بنت عمر سے منگوایا جو کہ وارث تھی عمر فاروق کے ترکے کی، اور کہا کہ قرآن مجید میں جہاں تلفظ کا اختلاف ہے، نبی علیہ السلام کے زمانے میں قرآن میں اجازت تھی مختلف تلفظ کرنے کی، لیکن کیونکہ نئے نئے لوگ تھے تو انہیں مانوس کرنا تھا، اگر پنجابیوں سے کہا کہ نہیں باپ ہی نکالو اور یہ حلق کے اندر سے نکالو نہیں تو تمہیں سزا ملے گی، تو ظاہر وہ کہیں گے جو کم کرو. تو عربوں کے لہجے اور تلفظ بہت مختلف تھے، کوئی جو ہے وہ چین کو چے بولتا تھا، کوئی جو ہے کسی اور طرح بولتا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں کسی کو کچھ نہیں کہا، انہوں نے کہا جس طرح پڑھ سکتے ہو پڑھو، آہستہ آہستہ جو ہے پھر اس طرف لائے اور قرآن
عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جہاں تلفظ کا اختلاف آئے وہاں قریش کی لغت کے مطابق تلفظ اور بولی کے مطابق لکھ دو، کیونکہ نبی علیہ السلام قریشی تھے. تو بڑا ایک بنیادی اصول تھا کہ جو قریش کا تلفظ ہے اختلاف کو اس کے مطابق دور کر کے لکھ دو. چنانچہ ایسے ہی کیا گیا، اور یہ جو مصحف عثمانی ہے اور رسم عثمانی یعنی عثمانی خط اسی کے پھر آگے نسخے کرا کے اسی مصحف صدیقی کے جو اب مصحف عثمانی تھا اور ان کے تلفظ مفردات کے بعد پورے عالم اسلام میں بھیجے گئے، مکہ مدینہ کوفہ بصرہ اور یمن اور دمشق اور باقی جو جگہ تھی. اور یہ عثمان غنی ہی کا فیضان ہے کہ آج تک وہی جو مصحف عثمانی ہے ہم اس کی تلاوت کرتے ہیں. بعد میں حضرت بن یوسف کے دور میں اس کے اعراب لگائے گئے، 96 میں ہزار فوت ہوئے. تو ابو بکر صدیق کا اور عمر فاروق کا اور عثمان غنی کا اور زید بن ثابت کا اور تمام اجماع کرنے والے صحابہ کا ہم پر تا قیامت رضوان اللہ علیہ مجمعین احسان ہے کہ انہوں نے ایک قرآن پر ایک تلفظ پر تا قیامت جمع کیا اس طریقے کے مطابق جو نبی علیہ السلام کا طریقہ ہے. اور یہ قرآن جو ہے نبی علیہ السلام کی وفات سے پہلے فاتحہ سے ناس تک جمع ہو چکا تھا، تو تحریری شکل میں یہ جو پھیلا اور آج تک ہم پڑھ رہے ہیں. تو یہ سب کا جاریہ ہے ابو بکر عمر عثمان زید بن ثابت اور علی مرتضیٰ اور ان کے ساتھ اجماع کرنے والے تمام صحابہ کرام کا. سیاسی اختلافات تو بعد میں ہوئے لیکن قرآن مجید کے بارے میں مسلمانوں میں کبھی سیاسی اختلافات بنو امیہ بنو عباس اور بعد میں کبھی نہیں ہوا. تو یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھروسہ ہے اور قرآن کے ایک نام منظر ذکر بین اللہ حافظ ہم نے اسے نازل کیا، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو ہم آیتوں سے سمجھ لیتے ہیں شاید اللہ تعالیٰ کے براہ راست وہ خود ہی کرتا رہے گا آگے، اس کے اللہ تعالیٰ اسباب بناتا ہے اور اپنے بندوں کے دلوں میں ڈالتا ہے اور جس سے جو کام لینا ہے وہ لیتا ہے، چاہے وہ حفاظت قرآن ہو چاہے جمع تدوین حدیث ہو جو عمر بن عبدالعزیز نے سرکاری حکم دیا. دوبارہ یہ تفصیلات اور بھی بہت سارے آپ کے کارنامے ہیں، لیکن جب دشمنان اسلام نے دیکھا کہ یہ تو عمر فاروق سے بھی زیادہ توسیع ہو رہی ہے، نظام بھی قائم ہے، قرآن و سنت کی بنیاد پہ اعلیٰ معیار نبوت نظام بھی قائم ہے. وہ حدیث بہت مشہور ہے، ایک آدمی نبی علیہ السلام کے پاس آیا بخاری میں ہے اور ابو بکرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، یہ ابو بکر نہیں ہے یہ اور صحابی، اور کہا کہ رائے تو کان میزان نزل من السماء، یا رسول اللہ میں نے رات کو دیکھا کہ جیسے ایک ترازو اتری ہے. فبوسین کان کا ابو بکر، تو آپ کو اور ابو بکر کو دو پلوں میں تولا گیا. فرجا کان کا، تو آپ بھاری نکلے. سما حسین ابو بکر کو عمر، فرجا ابو بکر، پھر ابو بکر عمر کا وزن کیا گیا تو ابو بکر کا پلہ بھاری رہا. سما حسین عمر و عثمان، فرجا عمر، پھر عمر و عثمان کو دو پلوں میں رکھا گیا تو عمر کا پلہ بھاری نکلا. سما رفیع المیزان، پھر ترازو اٹھا لی کہ نبی علیہ السلام کو اس خواب سے افسوس ہوا اور انہوں نے کہا خلافت نبوت ہے، یہاں تک کہ نبوت کی خلافت ہے متفق علیہ. سمعیت اللہ الملک کا معیشہ، پھر اللہ جسے چاہے گا ملک دے گا. یعنی اشارہ یہ تھا کہ عثمان غنی کے بعد اختلافات پیدا ہو جائیں گے اور مسائل پیدا ہو جائیں گے، اس کا ظاہر ہے دکھ ہوا. اور وہ دوسری حدیث ہے جس میں ہے کہ میرے بعد خلافت 30 سال ہوگی، تو ظاہر مولوی مرتضیٰ وہ بھی خلاف کے راستہ ہے، لیکن ابو بکر عمر کی جو خلافت ہے اس کا ہر لحاظ سے وہ مثالی ہے اور عثمان غنی کے بھی پہلے 8 سال ہر لحاظ سے مثالی ہے. اور اس کے بعد جو یہ سازشی عناصر میں فتنہ فساد شروع کیا تو آخری سالوں میں فتنہ بڑھتا گیا، پھر علی مرتضیٰ کے دور میں اور مسائل مزید بڑھ گئے اور پھر علی مرتضیٰ سے پوچھا گیا کہ یہ کیا بات ہے، ابو بکر کا عمر کا دور تو بڑا امن و سلامتی کا تھا تو آپ کا دور جو ہے اس میں مسائل ہیں. اور یہ بھی اشارہ تھا کہ عثمان کے آخر میں شروع ہوئے تو مقدمہ ابن خلدون نے ایک جملہ بولا کانا والیین علی مثلی، وہ دونوں میرے جیسوں پر حکمران تھے. وانا والین علی مثلی، اور میں تیرے جیسوں پر حکمران تھا. کہ حکمران بھی مشہور ہو جاتا ہے جب اس کے معقول جو ہے وہ کسی کام کے نہ ہو، تو انہوں نے اسی طرح سارا ایک ٹکڑے میں جواب دے دیا. تو ابو بکر عمر کو جو صحابہ کرام کا تعاون ملا عثمان غنی کے آخری دور میں، آپ صحابہ کرام کی تعداد کم ہو رہی ہے، علی مرتضیٰ کے دور میں اور مسائل کھڑے ہو رہے ہیں، تو جو محکوم بھی جو ہے وہ برے آتے جا
اچھا ہو تو حاکم اور محکوم دونوں کا اچھا ہونا جو ہے وہ نظام بہتر بنانے کے لیے ضروری ہوتا ہے. اب عثمانی غنی پر آخری دور میں جو اعتراضات کیے عجیب و غریب تو وہ 12 اعتراض تھے اور وہ اعتراض جو ہے وہ سارے بیکار تھے. پہلا اعتراض کیا تھا کہ آپ نے ایک قرآن پر امت کو جمع کیوں کیا؟ اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ کوفی بصری اور کچھ مصری اور سارے لوگ مسلم اور فطرہ پرواز, اگرچہ ایک آدھ جو ہے ان کے ساتھ وہ دوسرے بھی تھے. اب انہوں نے اعتراض پہلے ہی اعتراض یہ کیا کہ ایک طرف اس تھے ایک قرآن کی جمع کیوں کیا اور باقی ممنوع کیوں قرار دیے؟ اگر یہ نہ ہوتا تو آج ہمارے یہاں بھی ہر گھر میں ماشاء اللہ سب کے علاقے کی آپ مسلمان ہیں تو کتنی جماعتیں کتنے مسلک, اور جو کہتے ہیں آج سننا والے جماعت 90% سے زیادہ قرآن مجید سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جماعت صحابہ رضی اللہ عنہ پر مکمل ایمان رکھنے والے پوری دنیا میں 90% سے زیادہ 1400 سال سے وہی ہیں جو کسی فرقے میں نہیں گئے, ان کے آگے کتنی جماعتیں آپ اپنے شہر میں دیکھ لیں کتنی ہوں گی. تو ایک قرآن کے جمع کرنا اور باقی ممنوع قرار دے دینا اجماع صحابہ سے اس میں بڑی مسلطیں اور حکمتیں تھیں. پھر اعتراض ہوا بیکار کے اعتراضات. ابو ذر غفاری کو مدینہ سے جلا وطن کیا, حالانکہ کچھ بھی نہیں کیا, وہ امیر معاویہ تھے امیر شام, انہوں نے لکھا کہ ابو ذر غفاری چوکوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کچھ بھی پاس رکھنا جائز نہیں ہے, قل العفو جو فالتو ہے سب جو ہے خیرات کر لو, زکات کا کیا سوال ہے, اتنا رکھو ہی نہیں کہ زکات دینی پڑے. تو حضرت معاویہ امیر شام تھے, انہوں نے لکھا کہ اس سے جو ہے لوگوں میں انتشار لگا ہوا ہے اور لوگ جو ہے وہ نو مسلم ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر سارا کچھ دے دیتے تو زکات کس چیز کی, تو ہر مزاج کے لوگ ہیں. تو حضرت عثمان نے ابو ذر غفاری کو لکھا کہ آپ میرے پاس مدینہ آ جائیں, مجھے آپ کی زیادہ ضرورت ہے, تو آ گئے. اب اس کے بعد انہوں نے کہا کہ عثمان میں تو مدینہ سے باہر جو ہے وہ نکل کے ویرانے میں رہنا چاہتا ہوں, ربضا جگہ, چنانچہ وہاں چلے گئے. تو عثمان غنی نے کہا ٹھیک ہے مجھے کوئی اعتراض نہیں. اور جب ان کا انتقال ہوا ہے تو اس کے بعد ان کی اولاد کو اور ان کی اہلیہ کو آپ نے اپنے ساتھ ملا دیا, یعنی ان کا خرچہ نان نفقہ سارا. تو اس کو قاضی کو ابو ذر غفاری کو نکال دیا. پھر قاضی عبداللہ بن مسعود کا قرآن چھین لیا. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سید القراء ہے, ان کے پاس اپنا ایک نسخہ تھا اور شروع میں انہوں نے کہا کہ نہیں میں تو نہیں لوں گا, لیکن بعد میں انہوں نے کہا کہ اللہ عثمان کا رحمت فرمائے, انہوں نے بہت بڑا کام کیا اور میری ذاتی رائے کچھ بھی ہو لیکن میں ان سے متفق ہوں کہ امت کی سوئی کے لیے اور وحدت کے لیے میں اپنا موقف چھوڑتا ہوں. تو بعد میں وہ متفق ہو گئے. پھر انہوں نے قاضی کے انہوں نے اپنے رشتہ دار بہت لگائے, تو اب تفصیل کا موقع نہیں ہے. جتنے بھی عمراء بنو امیہ میں سے تھے زیادہ تر وہی تھے جنہیں نبی علیہ السلام لگا دیے, یا ابوبکر صدیق نے لگایا یا عمر فاروق نے لگایا. چند ایک نام ملتے ہیں 5 یا 6 کہ جو عثمان غنی کے دور میں لگے, اور کون سا خلیفہ آیا ہے کہ جس نے جو ہے وہ مختلف لوگوں کو عہدے نہ دیے ہوں؟ خود حضرت علی کے دور میں عبداللہ بن عباس, عبید اللہ بن عباس جو ان کے تضادات تھے. تو ہم جس نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں تو اس نقطہ نظر سے انتظامی لحاظ سے بعض دفعہ عہدے اگر کوئی اہل ہے اور آپ کا رشتہ دار بھی ہے تو دینے پڑتے ہیں. اس پہ سب متفق ہیں کہ وہ مواخذہ کرتے تھے, اور سب سے بڑا اعتراض یہ تھا کہ معاویہ بن ابی سفیان کو امیر شام بنایا, تو یزید بن ابی سفیان کو امیر دمشق بنایا عمر فاروق نے, اور وہ جو جلیل القدر مجاہدین ہیں ان کے سر فہرست تھے اور دمشق انہیں کے ہاتھوں پتہ ہوا, اور ان کی وفات 18 ہجری میں تاؤن عباس میں ہوئی, تو ان کی جگہ امیر دمشق بنایا معاویہ بن ابی سفیان کو عمر فاروق نے. عثمان غنی نے بس باقی علاقے جو تھے شام کے تو ان کو پورے شام کا امیر بنا دیا, کیونکہ رومیوں کے مقابلے میں ان سے بہتر کوئی نہیں تھا. اور عثمان غنی کے دور میں یہ بڑا کارنامہ ہوا کہ حضرت معاویہ نے کہا کہ میں بحری بیڑا بنانا چاہتا ہوں رومیوں کے مقابلے کے لیے, تو اسلام نے پہلی دفعہ 400 سے 500 تک جنگی جہازوں اور کشتیوں کا جو بحری بیڑا ہے وہ حضرت عثمان کی اجازت سے معاویہ رضی اللہ عنہ نے بنایا, اور وہ پہلے امیر البحر ہیں اسلام میں, فرسٹ لیول چیف ان اسلام. تو عثمان غنی نے بحری جہاد کے لیے بیڑا بنایا, اس سے پہلے نہیں تھا. حضرت عمر شدید مخالفت کرتے کہ نہیں سمندری لڑائی نہیں کرنی, انہوں نے کہا یہ رومی ہمارے گھر پہ آئے ہوئے, تو پھر بنا دیا گیا. اس طرح کے مختلف باقی بھی جتنوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے مقربین کو لگایا, تو جب آپ تفصیل میں جائیں وہ تو پھر پورا گھنٹہ اس کے لیے چاہیے. شاہ محی الدین ندوی کی تاریخ اسلام ہی اردو میں پڑھ لیں
تو 12 انتظامات ان کے جوابات موجود ہیں اور عربی کتابوں میں بھی موجود ہیں. اور جب بلوائیوں نے ان کا گھیراؤ کیا ہے تو عثمان غنی نے ان سارے سوالوں کے جواب دے دیے اور وہ مطمئن ہو گئے. اور پھر جب دوبارہ اس طرح کے الزام لگائے تو انہوں نے کہا علی تم ان کو میری طرف سے جواب دے دو. تو علی مرتضیٰ نے ان کے سارے یہ 12 یا جتنے بھی الزام تھے ان کا ایک ایک کر کے جواب دیا اور ان کو مطمئن کر دیا. تو اگر یہ الزامات کوئی قابل اطلاع ہوتے تو علی مرتضیٰ صفائی نہ دیتے, خود حضرت عثمان نہ دیتے اور کہتی کہ وہ کوفہ میں جو ہے وہ بار بار جو ہے امیروں کو بدل دیتے ہیں, فلاں کو معذور کیا. انہوں نے کہا بھائی جو بھی کوفے والے مطالبہ کرتے ہیں جس پہ بھی وہ مطمئن ہے اگر وہ کئی دفعہ مجھے کہیں گے تو میں معذور کر دوں گا. تو بعض ضلع القدر صحابہ کو بھی انہوں نے کوفے والوں کے کہنے پہ, کیونکہ وہ ہر طرف اتنے فضان نہیں رہتے تھے, تو معذور کیا. تو کوئی ایسی بات ثابت شدہ نہیں ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے جو اپنے آپ کو جو ہے ان کے ماننے والے کہنے والے ہیں وہی اعتراضات بھی کرتے ہیں اور پوری بات پڑھتے بھی نہیں ہیں, اور جہاں جو پوری بات پڑھتے ہیں وہ سامنے نہیں لاتے. تو آپ کو اپنے ہی مورخین میں بہت سارے لوگ مل جائیں گے جو اس طرح کی باتیں جو ہیں ان کو اچھال کے, تو وہ باتیں درست نہیں ہیں. ان کا جواب علی مرتضیٰ نے دے دیا, پہلے عثمان غنی نے دے دیا. اب آخری جو ہے آپ کا سال آیا, ہر سال آپ مہات المومنین کے ہمراہ حج کرتے تھے اور باقی بھی قرآن کے قاری تھے. حیرت انگیز بات یہ تھی کہ ایک ایک رکعت میں پورا قرآن ختم کرتے تھے. اگر آپ اس کو جو ہے وہ عجیب بھی سمجھیں تو ایک ایک رات میں وہ قرآن ختم کرتے تھے. تو قرآن کے چند حافظ تھے جو نبی علیہ السلام کی زندگی میں, ان میں عثمان غنی کے تھے, ابو بکر عمر عثمان علی تو عائشہ صدیقہ, ان کا ذوق و تقویٰ, ان کی شرم و حیا, ان کی تمام جو خوبیاں ہیں. اب کوفی بصری مصری آئے, انہوں نے گھیراؤ کر لیا, 4000 کے قریب لوگ ہیں اور انہوں نے کہا خلافت چھوڑ. تو انہوں نے کہا کہ نبی علیہ السلام نے مجھے فرمایا تھا ان اللہ یقمیس کا قمیص الفلا تخلاہ لہم, اللہ تجھے ایک قمیص پہنائے گا خلافت کی تو کسی کے کہنے پہ اسے مت اتارنا. کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا میں کیا کر سکتا ہوں, میں نہیں چھوڑ سکتا. اور دوسری حدیث بھی ہے کہ نبی علیہ السلام آہستہ آہستہ عثمان سے کوئی بات کر رہے تھے اور عثمان کے چہرے کا رنگ بدلتا جا رہا تھا. تو بعد میں پوچھا گیا کہ یہ کیا کرنے کا, کہ تیرے پہ ایک دور آئے گا, مصیبت آئے گی, تو اس وقت صبر کرنا. تو پہلے سارے اشارے. تو دوسرا کہا گیا کہ آپ مدینہ چھوڑ کے شام چلے جائیں, محفوظ رہیں گے. انہوں نے کہا تو میں مدینہ تو رسول نہیں چھوڑوں گا. تو حسن بن علی ابو ہریرہ تلواریں لگا کر رہے گا کہ اجازت دیجیے ہم ایک مٹھی پر لوگوں کا خاتمہ کر دیں. انہوں نے کہا میں وہ پہلا شخص نہیں بننا چاہتا جس کی وجہ سے مدینہ میں خوریزی ہو. آج کا حکمران جو ہے اپنی ذات کی خاطر ہزاروں لاکھوں کروا دیتے ہیں. تو انہوں نے کہا میں مدینہ تو رسول نے کسی کا اپنی ذات کی خاطر خون نہیں بہنے دوں گا. چنانچہ انہوں نے سمجھایا. اور یہ جو کوفی بصری مصری ہیں ان کے ساتھ جو قابل ذکر کوئی ہو سکتا ہے وہ عمار بن یاسر ہے. ان کو چند انتظامی شکایات تھی, لیکن جب عثمان غنی کو شہید کر دیا گیا تو وہ رونے لگے اور کہا کہ میرا خیال نہیں تھا کہ ان الامر سیمرو الی حاضر حد, کہ یہ معاملہ یہاں تک پڑ جائے گا. وہ تو انتظامی شکایات تھی, وہ تو چلے ایک بات ہے, لیکن یہ بد وقت جو ہے عثمان کو شہید کر دیں گے یہ میرے بین گمان میں نہیں تھا. تو جو کوئی یہ مثال دیتے کہ عمار بن یاسر ان کے ساتھ تھے, تو عمار بن یاسر کا ہدایت یہ باقی جگہ اپنا قول ہے. باقی کوئی جو ہے قابل ذکر شخص ہے شاید محمد بن ابی بکر ایک ہے, وہ حضرت الوداع میں پیدا ہوئے, وفات رسول کے وقت 3 مہینے کے مشکل سے تھے اور وہ جو ہیں وہ بھی ان کے سروروں میں سے تھے. تو وہ کوئی ایسی قابل ذکر شخصیت نہیں ہے, لیکن جن کو آپ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام ان میں سے کوئی بھی ان کے ساتھ نہیں تھا. اگر آپ بڑی تاکید کر کے ایک آدھ نام نکال بھی لیں تو جہاں ہزاروں صحابہ کرام موجود ہیں اور کوئی صحابی بھی ان کی جو ہے یہ قتل نہیں چاہتا تھا. انتظامی شکایتیں جو ہیں وہ تو ہر دور میں ہوتی ہیں. اب جب انہوں نے گھیراؤ کر دیا تو عثمان غنی کو مسجد نبوی میں نماز جمعہ پڑھانے سے روک دیا گیا, پھر نماز پنجگانہ ادا کرنے سے روک دیا گیا. اور جب وہ مصر کی طرف گئے ہیں, جب مطمئن اس سے پہلے ہو گئے تو واپس آ گئے اور کہنے لگے کہ ہمیں ایک سوار ملا ہے, اس کے پاس ایک خط ہے اور اس خط میں لکھا ہوا ہے کہ جب یہ تمہارے پاس پہنچے تو انہیں قتل کرو اور آپ کی موت لگی ہوئی ہے. تو عثمان غنی نے قسم کھائی کہ میں نے ایسا کوئی خط نہیں لکھا. تو انہوں نے کہا کہ آپ کے کاتب مروان بن اکرم نے, جو چچا زاد بھی تھے داماد بھی تھے, صحابی ہیں زیادہ تر کے نزدیک, 2 ہجری میں پیدا ہوئے. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے لکھا ہوا, تو مروان نے بھی قسم کھائی کہ میں نے یہ نہیں لکھا.
علی مرتضیٰ نے ان سے کہا کہ تم کوفے والے تو کوفے کی طرف گئے تھے, بصرے والے بصرے کی طرف گئے تھے, مصر والے مصر کی طرف گئے تھے, تو اگر خط جو ہے تمہیں پکڑا ہے تم نے تو وہ تو مصریوں نے پکڑا ہوگا جو مصر کے راستے پہ جا رہے تھے, تو سارے کوفے بصرے مصر والے سارے واپس کیسے آ گئے؟ اس کا مطلب ہے تم نے پہلے سے طے کر رکھا تھا, ورنہ جو پشاور کو جا رہا ہے, جو کراچی کو جا رہا ہے اور پشاور والوں کو تو اگر خط ملا ہے تو کراچی والے بھی آتے تھے, وہ خط ملا ہے تو وہ تو اس زمانے میں تو کوئی راستہ ہے رسد کا بھی نہیں تھا, اس کا مطلب ہے یہ سازش پہلے سے تیار تھی. تو علی مرتضیٰ کی یہ بات سن کر وہ لاجواب ہو گیا, ابن کثیر لکھتے ہیں کہ وذکرت الکتب علی لسان عثمان و علی و طلحہ و زبید و عائشہ و مروان کہ جھوٹے خط جعلی خط لکھے گئے عثمان کی طرف سے, علی کی طرف سے, طلحہ کی طرف سے, زبیر کی طرف سے, عائشہ صدیقہ کی طرف سے اور باقی صحابہ کرام کی طرف سے, حتیٰ کہ جب قصاص عثمان کے لیے عائشہ کھڑی ہوئی ہے تو لوگوں نے کہا آپ ہی نے تو کہا تھا کہ عثمان کو قتل کر دو, انہوں نے کہا ماں صلی اللہ میں نے یہ کب کہا تھا, انہوں نے کہا آپ کی تحریر ہے ہمارے پاس, انہوں نے قسم کھائی اور خدا کی قسم کھائی, انہوں نے کہا کہ یہ سارے جعلی خطوط ہیں. تو اب اندازہ لگائیں یہود کی سازشیں اور جو مجوس مسلمان ہوئے تھے اور جو ہر دور میں سازشی ہیں آپس میں ٹکرانے والے ایک دوسرے کو الزام دینے اور یہ جعلی کاروبار کرنے والے اور سازشی کرنے والے ہر دور میں اپنا جو ہے وہ کام کر جاتے ہیں اور نتیجہ بھی وہی نکلتا ہے جو وہ چاہتے ہیں, تو اس میں ہوشیار رہنا چاہیے. اب عثمان غنی کا ہو گیا گھیراؤ, ان کا پانی بند کر دیا گیا 40 سے 50 روز تک, بلہ بند کر دیا گیا, باہر سے کوئی چیز نہیں آ سکتی اور پتھر مارنے شروع کر دیے اور آپ نے اجازت نہیں دی کسی کو لڑنے کی, چنانچہ مسجد نبی میں آپ کا داخلہ بند ہے, آپ کے گھر کا پانی بند ہے. علی مرتضیٰ کو پیغام ملتا ہے کہ میرے پاس تو پینے کا پانی نہیں ہے, میرے غلام میرے عورتیں, تو علی مرتضیٰ نے ایک مشکیزہ بھیجا بڑی مشکل سے, دوسری دفعہ ملاقات کے لیے آئے تو ان بدبختوں نے اندر نہیں جانے دیا, تو علی مرتضیٰ نے ابن کثیر میں لکھا اپنا امامہ اتار کے فرما بے امامت ہی وسط الدار دار عثمان کے اندر پھینکا اور کہا کہ گواہ رہنا کہ میں آیا تھا لیکن مجھے انہوں نے جانے نہیں دیا. اب ہمیں عجیب لگتا ہے کہ کس طرح یہ سارے مجبور ہو گئے تھے, لیکن جب لڑنا نہیں تھا تو جو ایک فریق ہے وہ اپنی اوقات دکھا رہا تھا. اب اسی صورت حال میں ام المومنین ام حبیبہ جو کہ آپ کی پھوپھی زاد بھی ہیں, ابو سفیان کی بیٹی ہیں, والدہ کی طرف سے آپ کی پھوپھی زاد ہیں, انہوں نے چادر اوڑھی اور خچر پر بیٹھ کر مشکیزہ پانی کا ساتھ رکھا اور اپنے غلاموں کے ساتھ وہ دروازے پہ آئی, تو بڑی بدتمیزی سے ان لوگوں نے کہا ماں جا ابھی کی کس طرح آئی ہو, ام المومنین ہے آل بیت رسول ہے. تو ایک نے جو انہوں نے کہا کہ انا ہندی وسایا لے ایتام بنی امیہ کا فارت ون اشاورا عثمان افیزہ نے, میرے پاس بنو امیہ کے یتیموں کی کچھ یہ وصیتیں ہیں تو میں نے عثمان سے اس بارے میں مشورہ کرنا ہے. تو انہوں نے ایک نے مشکیزے کے تلوار ماری اور پانی پھینک دیا, دوسرے نے ام المومنین کو دھکا دیا اور ایک نے تلوار نکالی, قریب تھا کہ انہیں قتل کر دیتے کہ ان کے خادموں نے انہیں بچایا. اس کے بعد ام المومنین صفیہ نے کوشش کی کہ پانی پہنچائے تو ان کے ساتھ بھی وہی کچھ ہوا جو کہ ام المومنین نے حبیبہ کے ساتھ ہوا. اور پھر عائشہ صدیقہ حج کے لیے نکلی تو انہوں نے کہا کہ لو کنت بالمدینہ تھی, اگر آپ مدینہ نہیں رہتی تو عثمان کی حفاظت کرتی, انہوں نے کہا میرا بھی وہی اثر ہوتا جو ام حبیبہ اور صفیہ کا ہوا. تو رات کی تاریکی میں جو قریب کا مکان تھا عمر بن حزم یا جو بھی پڑوسی تھے وہ چوری چھپے جو کوئی پانی پہنچا دیا یا کھانے کی چیز, تو فاقوں پہ نوبت اور پیاس پہ نوبت آ گئی. اب 18 ذوالحجہ کا دن آ گیا 35 ہجری اور عثمان غنی نے صبح اٹھ کے کہا کہ رات کو خواب میں نبی علیہ السلام ابو بکر عمر آئے ہیں اور نبی علیہ السلام نے فرمایا اب تیرے اندر الگا رہا تھا, اے عثمان آج روزہ ہمارے ساتھ افطار کر, تو آج میری شہادت ہے 80 سال یا 82 سال کی عمر ہے اور شلوار پکوائی اور پہنی, شلوار ساری زندگی نہیں پہنی, نبی علیہ السلام نے دیکھی پسند کی لیکن پہنی نہیں, سلا ہوا تیبن پہنتے تھے. تو اس خطرے میں کہ میرا کہیں وہ سطر نہ کھل جائے قتل و قتال کے وقت, اور اس کے بعد روزے سے تھے, جمعے کا روز ہے, تلاوت میں مصروف ہو گئے, تو وہ لمبی تفصیلات ہیں, جتنے بھی وہ بلوائی آئے انہوں نے عثمان غنی کو ایک بدبخت نے قرآن کو ٹھوکر ماری اور وہ دور جا گئے. اس کے بعد
تین بار سینے پہ تلوار کے ایک نے کیے, دوسرے نے نیزے سے وار کیے, ایک نے سلاخ پاڑی جو یہ ماتھے کے اندر آنکھوں کے اوپر اندر گھس گئی اور خون کا فوارا جاری ہو گیا. ہاتھ چکرا کر گر پڑے, آپ کا خون گرا آئے سورہ بقرہ پر, بس یک فی کام اللہ, ان قریب اللہ آپ کے لیے کافی ہو جائے گا. اور یہ تو کافی میوزیسی جو عجائب گھر ہے استنبول کا, وہاں آج بھی اس میں خون عثمان غنی کا موجود ہے. اب جب آپ چکرا کر گرے اور پے در پے واروں سے آپ کو تقریباً ختم کر دیا گیا, لیکن ابھی آپ کی زندگی باقی تھی, تو کچھ بدبختوں نے آپ کا سر کاٹنا چاہا. تو آپ کی دو بیویاں نائلہ بنت الفراقصہ اور حملہ بنت شہبہ, انہوں نے اپنے آپ کو عثمان کے اوپر گرا دیا. سیدہ نائلہ نے تلوار کا وار اپنی ہاتھ کے روکا تو ان کی چاروں انگلیاں کٹ کے گر گئی, ان کے کپڑے پھاڑ دیے گئے, زیور نوچ لیے گئے, ان کی بے حرمتی کی گئی اور بہت سے گستاخانہ فکرے کہے گئے, شدید زخمی ہوئی, لیکن انہوں نے سر نہیں کاٹنے دیا. ایسی وہ دلیر اور جرات والی خواتین تھی. اس کے بعد عثمان غنی کو شہید کر کے یہ بدبخت باہر نکلے اور کہنے لگے ایہل دمہ ولا یحل مال, عثمان کا اگر خون جائز ہے تو اس کا مال جائز نہیں ہے, تو بیت المال لوٹ لیا. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ بدبخت جو ہے کس کماش کے لوگ تھے. اور اس کے بعد انہوں نے کچھ لوگوں کو قتل کیا اور باہر نکلے, اور جب باہر یہ خبر پھیلی ہے کہ عثمان غنی کو شہید کر دیا گیا, تو دروازے پہ جو پہرا دے رہے تھے عبداللہ بن زبیر, محمد بن طلحہ, حسن بن علی, حسین بن علی, مروان بن حکم نوجوان, تو علی مرتضیٰ کو خبر ہے, تو انہوں نے حسن کو ایک تھپڑ مارا, حسین کے سینے میں مارا, محمد بن طلحہ عبداللہ بن زبیر کو برا بلا کہا کہ تمہارے ہوتے ہوئے کس طرح عثمان شہید ہوئے, تو انہوں نے کہا کہ ہمارا کوئی قصور نہیں, وہ کسی طرف سے آئے. تو بہرحال ان کو بڑی بے دردی سے شہید کیا گیا. اور بعض روایتوں میں بے گوروں کا فن انہیں کفن میں جو ہے دفنایا گیا, لیکن زیادہ جو مستند روایات ہیں ان کی روح سے آپ کو غسل دیا گیا, کفن دیا گیا. اور اگلے روز بعض روایتوں میں تین دن کے بعد, کیونکہ بربائیوں میں تھا آپ دفن بھی نہیں ہونے دیں گے, چنانچہ بڑی مشکل سے جو ہے حضرت علی نے انہیں سمجھایا, اور وہ رات کی تاریکی میں جنازہ اٹھا, آگے آگے آٹھ دس بارہ لوگ ہیں, اور پیچھے ان کی دو زخمی بیویاں اور کچھ خواتین, اور ساتھ جو ان کے دو جو غلام شہید ہوئے تھے ان کے جنازے, اور بربادیوں نے کہا کہ ہم انہیں جنت البقیع میں دفن نہیں ہونے دیں گے. چنانچہ انہیں جنت البقیع کے باہر حشے کوکب, کوکب انصاری کا جو باغ تھا جو عثمان غنی نے خریدا, اس میں دفن کیا گیا. بعد میں حضرت معاویہ نے درمیان والی دیوار جو ہے وہ گروا کے اسے جنت البقیع کا حصہ بنایا. تو ایک بد وقت میں عمیر بن دابعی جو تھا اس نے کہا رکھو رکھو جنازہ رکھو, تو لوگوں نے کہا چہرہ دیکھنا چاہتا ہے, تو اس نے عثمان غنی کے چہرے پہ تھپڑ مارا اور کہا کہ میں نے اپنے بھائی کا بدلہ لے لیا. بعد میں ایک شخص ہے وہ کعبے میں پھر رہا تھا اور کہتا تھا کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے, لیکن مجھے امید نہیں ہے کہ تو مجھے معاف کرے گا. تو انہوں نے کہا کہ یہاں تو ناامیدی کی بات کرتا ہے. انہوں نے کہا میں ہی وہ بد نصیب ہوں جس نے عثمان غنی کو ایک تھپڑ مارا تھا, میری یہ سارا بازو سوکھ گیا ہے, لٹک گیا ہے. عثمان غنی نے جب نائلہ بنت فراقصہ ان کی زوجہ کو ایک بدبخت میں تھپڑ مارا, تو عثمان غنی نے اپنے لیے بدعا نہیں دی, لیکن انہوں نے کہا بدبخت عورت کے ہاتھ اٹھاتا ہے, تیرے ہاتھ پیر نہ رہے, تیری آنکھیں اندھی ہو جائیں, تجھے ہاتھ کا عذاب ملے. تو ابو قلابہ کی روایت ہے کہ شام کے بازاروں میں ایک شخص تھا جس کے ہاتھ پیر گل چکے تھے, آنکھوں سے اندھا تھا اور انار پکارتا جا رہا تھا. تو میں نے کہا کہ تیرا یہ کیا حال ہے؟ کہ میں وہ بد نصیب ہوں جس نے سیدہ نائلہ بنت الفراقصہ کو تھپڑ مارا تھا اور عثمان غنی نے مجھے بد دعا دی تھی, اور میرے ہاتھ پیر گل چکے ہیں, آنکھیں اندھی ہو چکی ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ میں آگ میں جل کے مروں گا, اس خوف سے میں انار انار. ایک میں عثمان غنی کا اثر جس پہ وہ نماز پڑھاتے تھے تو اپنے گھٹنے پہ لے کے توڑ دیا تھا, تو اس کا گھٹنا پوری ٹانگ گل گئی. تو جتنے بھی قاتلین عثمان ہیں وہ یا پاگل ہو کر مرے یا یہ کہ انہیں قتل کیا گیا, اور حضرت معاویہ کے زمانے میں پھر سب کو جو ہے اپنے قتل کردار تک پہنچایا گیا. تو دنیا میں بھی وہ ذلیل و خوار ہوئے ہیں. تاریخ میں آتے کہ قاتلین عثمان میں سے کوئی بھی نہیں بچا کہ جو یا خیر خیریت سے رہا ہو. اب عثمان غنی کی شہادت کتنا بڑا واقعہ تھا, غیر کہ اگر ہم اسے اس طرح بیان کریں جس طرح رونے رولانے والے بیان کرتے, تو اس سے زیادہ دردناک واقعہ کوئی نہیں ہے. اور اس کی تفصیلات جو ہیں ہمیں شہادت عثمان کا ذکر کرنا چاہیے. اور یہ جو ہے وہ سب سے پہلی جو شہادت ہے, مظلومانہ شہادت پہلے بھی ہوئی ہے, لیکن آج تک ہم جو کچھ بھگت رہے ہیں یہ قتل عثمان کا نتیجہ ہے. آخر میں آپ نے جو آ کے کہا تھا, کیا تمہیں یاد ہے مدینے میں میٹھے پانی کا کنواں نہیں تھا بلوائیوں سے, بعض میں دشمنوں سے, تو میں نے اپنے جگر خاص سے خریدا تھا, حدیث میں آتا ہے
تو وہ نکاح کا ہوگا نام، آپ خدا کی قسم صحیح کہہ رہے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ میں وہ مسیح نبی کی زمین، تو نکاح خدا کی قسم آپ صحیح کہہ رہے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ وہ پہاڑ پہ میں تھا اور ابو بکر عمر اس وقت تھے نبی علیہ السلام کے ساتھ، تو وہ پہاڑ کو نبی علیہ السلام نے کہا کہ تیرے پہ ایک نبی ایک صدیق دو شہید ہیں، تو ان بدبختوں نے کہا خدا کی قسم آپ درست کہہ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا یاد رکھو لو انکم قتل لو قتل تمونی، اگر آج تم نے مجھے قتل کر دیا تو لا یصلون الی الابد جمیعا ولا یجاہدون فی سبیل اللہ جمیعا، آج اگر تم نے مجھے قتل کر دیا تو قیامت تک نہ اکٹھے نمازیں پڑھو گے نہ جہاد کرو گے. تو انہوں نے وہ سارے نتیجے دکھا دیے، لیکن یہ کہ آپ کی جو مظلومانہ شہادت ہے وہ بھی بعد والے تمام واقعات کی بنیاد بنی. تو عبداللہ بن سلام جو ہے یہودی سے مسلمان ہوئے تھے، وہ ایک الگ تفصیل ہے جس کا موقع نہیں کہ اس موقع میں. پھر علی مرتضیٰ نے کہا کہ میں خون عثمان سے بری ہوں، اور طلحہ نے کچھ کہا، سعد بن ابی وقاص نے وہ بہت کچھ کہا، تو اقوال صحابہ ہیں اس موقع پر. لیکن عثمان غنی جو ہے جب آپ کی یہ شہادت ہو گئی ہے تو ایک تو وہ بات کہ آئندہ کے لیے ہم مسلمانوں میں تفریح پڑ گئی، تو بہرحال بہت ساری تفصیلات ہیں جن کو اب مزید بیان کرنا. تو عثمان غنی کا مقام جو ہے وہ ہمارے سب کے سامنے ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس مقام کو سمجھیں، اور عثمان غنی پر جو بھی کوئی تنقید کرتا ہے یہ سمجھ لیں کہ وہ غلط کرتا ہے اور وہ معلومات کی اس کو کمی ہے، اسے چاہیے کہ وہ مطالعہ کرے. اگر آپ نے پڑھنا ہو تو مولانا سید احمد اکبر آبادی کی اردو کتاب عثمان غنی، عثمان ذو النورین، جس طرح ابو بکر صدیق کی ان کی کتاب ہے، اور اسی طرح مولانا محمد ناطق کی کتابیں ہیں، یہ رحماء بینہم، حصہ صدیقی، حصہ فاروقی، حصہ عثمانی، مسئلہ اقربا نوازی، اور پھر سیرت علی مرتضیٰ، سیرت امیر معاویہ. اگر یہی سیٹ پورا پڑھ لیا جائے تو ساری غلط فہمیاں دور ہو جاتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں سیدنا ابوبکر عمر عثمان علی رضی اللہ عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے، اور ہمیں ان پر تنقید کرنے کی بجائے ان کے مواقع کو سمجھنے کی توفیق دے. آج میں ولیک چیئرمین تحریک نواز الکرام جناب سید بٹ صاحب مستمعوں کو آئیں اور خطاب علماء پیش کریں. اللہ کا خطاب کر رہی ہے، میں انٹر کوشش کے تمام نوجوانوں کے انہوں نے یہ انتظامات کیے، اور ماشاء اللہ یہ ان کا سنتاب ہے 47 پروگرام ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے کہ انہوں نے مختلف علماء کو یہاں بلایا اور ہمارے علم میں اضافہ کرنے کے لیے جو غلط فہمیاں دین میں ڈالی گئی ہیں ان اس کے ادارے کے لیے ہم نے یہاں جو پروگرام دیکھے ہیں سنے ہیں، ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ان کو اور بھی بدلے کہ آئندہ بھی کیسے پروگرام کراتے رہیں، اور ہمیں جو غلط فہمیاں دین کے بارے میں ڈالی گئی اس کا اضافہ ہو جائے تو یہ بہت بڑی بات ہے. میں سب دوستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ چیزیں جو رکھی ہیں تو بہت ہی قابل تعریف کام ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ہمت عطا کرے، اور جو مہمان آئے ہیں وہ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ انہوں نے پروگرام کو عزت کر. خیر مطالعہ کے تعلق کے حوالے سے یہ فیشن کی طرح کام سمجھا ہمارے فیشن ہے حضرت علی اللہ کے بارے میں اس کے بارے میں اس سے پہلے وقفہ بانے کا بارہ شکریہ بارہ شکریہ تو دوست کرنا چاہتے بے شک کوئی دوست کرنا چاہے سوال تو کر سکتے اس پہ کوئی ایکشن ہے تو دوست لکھ رہے ہیں جی سوال سر چائے اوپر منگوا دیں کہ فیلنگ چاہیے آپ کو بلا چائے کا سر جو کافی انہوں نے بولیا ہے بولے خوشی ہوگی سر ہم سب سے بولنا بڑا
सर को पानी मिलेगा सर बैठ बैठ के भी चेक कर लें आप लोग शायद माइक उधर रखते हैं सर के पास अगर ये अपने लिए एक बंदा खलीफा बन गए और सारी दुनिया इसकी बैठ कर
تو لینے نہ افغانستان میں ہوا نہ عراق میں ہو رہا ہے, اس طرح کا تصور ہم ہوگا نہیں. دنیا کوئی ابو بکر عمر عثمان علی نہیں ہے, کوئی صحابہ کرام نہیں ہے, تو اس لیے قائم نہیں ہو رہا کہ ہم اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں قرآن و سنت سے واقف ہیں اور ہم اسلام کو قائم کرنے میں ہم نے کوئی دلچسپی نہیں رکھتے. میں آپ سے سوال کروں گا کہ خلافت کو چھوڑیں, پاکستان کے جتنے بھی سر مسلمان پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں, چاہے گھر میں پڑھتے ہوں چاہے دوسرے, تو یہی اسلامی دنیا کا حال ہے. تو جو ارکان اسلام کی پابندی ہم لوگ نہیں کر سکتے, پانچ نمازیں نہیں پڑھ سکتے چاہے مختصر ہی پڑھیں چاہے قضا ہی پڑھیں, تو خلافت تو پھر بہت آگے کی چیز ہے. تو اگر ہم اپنی خامیاں دور کریں قرآن سنت کی طرف لوٹیں اور ہمارے علماء اور حکمران جو ہیں ان کو بھی اللہ توفیق دے تو پھر یہ وقت آ سکتا ہے. بولنا نہیں سب سے پہلے ہم دوبارہ کر رہے ہیں.